अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ महरूफ खालिद और मैं हूँ उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं दिन ब दिन बढ़ती हुई स्मोक की। शहर में फ़िज़ाई आलूदगी की शिदत में ख़तरनाक हद तक इजाफा। लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 366 तक जा पहुँचा। गुलबर्ग 520, माल रोड 417, डिफेंस में 399 AQI रिकॉर्ड। स्मोक की वजह से बीमारियों में इजाफा, शहरी बुखार, खुश्क खांसी और दीगर अमराज का शिकार। माहिरीन की शहरियों को मास्क का इस्तेमाल करने की हिदायत सामने आई। तफसीलात जान लेते हैं स्मोक के हवाले से हमजा खुर्शीद से, जो इस वक्त एबर्ट रोड पर मौजूद हैं। जी हमजा, बताइए। मौजूद हूँ एबर्ट रोड पर और मसनूई बारिश के बावजूद शहर लाहौर स्मोक के जो शिकंजा है उससे बाहर ना आ सका। आज का जो मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 366 रिकॉर्ड किया गया, जबकि शहर के मुतअद्दिद इलाके हैं जो 450 का एयर क्वालिटी इंडेक्स भी जो है वो क्रॉस कर चुके हैं। अगर मैं बात करूँ DHA की, तो DHA में फेज 8 में जो आज का एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 473 रिकॉर्ड किया गया, जबकि गुलबर्ग के इलाके में 512 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया। उसके अलावा कैंट जैसे इलाके का जो आज का एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 449 तक रिकॉर्ड किया गया है। जबकि माहिरीन का ये कहना है कि एक जो गुड एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो या तो 100 होना चाहिए या फिर 100 से नीचे होना चाहिए, जिसकी इंसानी सेहत पर कोई नुकसान ना हो। इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो आज का भी जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 3 गुना ज्यादा है और ये खासा मुज़र सेहत बताया जा रहा है माहिरीन की जानिब से। जबकि अगर देखा जाए जो हुकूमती इकदाम है तो हुकूमती इकदाम भी कुछ खासा फर्क जो है वो स्मोक पर नहीं डाल पा रहे, चाहे वो स्मार्ट लॉकडाउन हो, चाहे वो 10 बजे के बाद जितनी भी कमर्शियल एक्टिविटीज हैं उसको बंद करने का ऑर्डर हो, या फिर उसके अलावा जितनी भी जो हुकूमती एक्टिविटीज हैं उसको अगर देखा जाए तो स्मोक में जो है फिलहाल कोई भी काबू पाया जाना नजर नहीं आ रहा। जबकि जो एंटी स्मोक टावर्स हैं अभी तक ताहाल उनकी भी कहां पर लगाया जाना है उसकी भी कोई निशानदेही नहीं की गई, ना ही उंदिया दिया गया है। जबकि अगर मैं बात करूं कॉजेज की स्मोक में, तो पहले अमूमी तौर पर ये कहा जाता था कि जो फसलों की बाकियात हैं शायद उनके जलाने की वजह से जो है वो स्मोक बर्पा होती है, लेकिन अब माहिरीन का ये कहना है कि जो चलती गाड़ियां हैं, धुआं छोड़ती गाड़ियां हैं, उसके अलावा जितनी इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज हैं और जो वो फैक्ट्रीज हैं जो आग का इस्तेमाल ज्यादा करती हैं, धुआं ज्यादा छोड़ती हैं, कार्बन का इस्तेमाल ज्यादा करती हैं, और उसके अलावा जो ये ईंटों के भट्टे हैं जो धुआं छोड़ती चिमनी है, ये मेन वजूहात हैं शहर लाहौर में स्मोक की। और अगर मैं बात करूं शहर लाहौर में चलती गाड़ियों की, तो शहर लाहौर में इस वक्त एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 85 लाख के करीब जो है वो गाड़ियां चल रही हैं। अब उसमें से देखना यह है कि हुकूमत किस तरीके से इसको ऑपरेट करती है कि जो धुआं छोड़ती गाड़ियां हैं उनको किस तरीके से जो है वो कंट्रोल में किया जा सकता है। जबकि माहिरीन का ये भी कहना है कि अगर स्मोक को कंट्रोल करना है तो जो इको आइडल और इको सिस्टम और जो बैटरी पे चलने वाली गाड़ियां हैं उनको ज्यादा पाकिस्तान में मुतारिफ करवाना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान और लाहौर एक वो शहर है जहां पर अभी तक 1980 के जो ट्रक्स हैं और जो 1980 की गाड़ियां वो तक यहाँ पर चल रही हैं, जिनका कोई भी लाए अमल चेक करना या फिर उनकी जो एक क्वालिटी है वो चेक करने का कोई भी तरीकाकार सामने नहीं है। जबकि माहिरीन का आज के एयर क्वालिटी इंडेक्स के बाद ये कहना है कि जब भी शहरी बाहर निकलें तो मास्क का इस्तेमाल लाजमी बनाएं, और उसके अलावा जिन लोगों को सांस का मसला हो वो अपना इनहेलर लेकर साथ चलें, और इसके अलावा अगर सफर गैर जरूरी हो तो उससे इज्तनाब करें। जबकि माहिरीन का ये भी कहना है कि जो स्मोक का तदारुक है उसमें बारिश का एक बहुत अहम रोल है। जिस दिन भी तेज बारिश होगी उसी दिन स्मोक कदरे बेहतर देखने को मिलेगी, और उसके अलावा जो तदारुक है उसमें जो बेहतरी है वो भी सामने आएगी। अच्छा हमजा, ये भी बताइएगा कि हाई कोर्ट ने भी स्मोक के तदारुक के लिए अहकाम जारी किए थे, इस हवाले से बताइएगा क्या इकदाम किए गए हैं? आज बिल्कुल देखें, जो लाहौर हाई कोर्ट के ऑर्डर थे उसके मुताबिक जितनी भी कमर्शियल एक्टिविटीज हैं वो शहर लाहौर में होनी, उसको 10 बजे के बाद जो है वो बंद किए जाने के ऑर्डर जारी किए गए थे। जबकि अगर बात की जाए तो मेन जो मार्केट्स हैं उनको पहले से ही तकरीबन अब जो है वो 9 से 10 बजे के करीब जो है वो बंद करवा दिया जाता है, क्योंकि एक तो उसमें स्मोक का फैक्टर है, उसके अलावा जो महंगाई है उसकी वजह से भी जो है वो चीजें बड़ी अलग अलग चलती हैं। लेकिन अभी तक जो है वो जो कमर्शियल एक्टिविटीज हैं उस पर इतना खासा कुछ कंट्रोल नहीं किया जा रहा। जी, आपका शुक्रिया हमजा। सर्दी के बावजूद डेंगू मच्छर ने शहरियों का पीछा ना छोड़ा। लाहौर में 24 घंटे के दौरान 8 नए मरीज सामने आ गए, जबकि सूबे भर में 11 नए मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक हुई है। शहरों में घुसे डेंगू मच्छर के वार जारी। शहर लाहौर में 24 घंटों के दौरान 8 नए मरीज सामने आ गए, जबकि सूबे भर में 11 नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक हुई। रमासा लाहौर में डेंगू के 7001, पंजाब भर में 15,139 कन्फर्म मरीज रिपोर्ट हुए।
मुल्तान, फैसलाबाद और ओकाड़ा में डेंगू का एक एक नया मरीज सामने आया। रावलपिंडी और गुजरांवाला में कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। जिला लाहौर के अस्पतालों में इस वक्त डेंगू के 13, पंजाब भर में 19 मरीज जेरे इलाज हैं। सेक्रेटरी सेहत अली जान का कहना है कि डेंगू से बचने के लिए शहरी अपने माहौल को साफ रखें और महकमा सेहत की टीमों से ताउन करें। मौसम सरमा में भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग जारी। मुख्तलिफ इलाकों में हर घंटे के बाद 1 घंटा लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी परेशान। धुंध शुरू होते ही बिजली का तरसीली निज़ाम जवाब दे गया है। एक तरफ महंगाई है, दूसरी जानिब बिजली के हवाले से भी अब लोड शेडिंग की जा रही है। मौसम सरमा में भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग जारी है। मुख्तलिफ इलाकों में हर घंटे के बाद 1 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी परेशान हैं। धुंध शुरू होते ही बिजली का तरसीली निज़ाम जवाब दे गया है। आपको बताएं कि बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, जिसके बायस शहरी परेशान हैं। मौसम सरमा भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है। मुख्तलिफ इलाकों में हर घंटे के बाद 1 घंटे के लिए लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस शहरी परेशान हैं। धुंध शुरू होते ही बिजली का तरसीली निज़ाम जवाब दे गया है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि 8 फरवरी को अवाम की ताकत से मुस्लिम लीग नून फतह हासिल करेगी। अवाम 4 साल में महंगाई का जुल्म ढाने वालों का सियासी तौर पर सफाया कर देंगे। नवाज शरीफ की क़ियादत में एक बार फिर अवाम से किए गए तमाम वादे पूरे करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ से पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात। पार्टी अमूर और आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से तबादला ख्याल भी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि जैसे जैसे इलेक्शन करीब आते जा रहे हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से अपने रहनुमाओं से मुलाकातों का सिलसिला जारी है। जबकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये भी कहा गया है कि नवाज शरीफ की क़ियादत में एक बार फिर आवाम से किए गए तमाम वादे पूरे करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ से पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। मुलाकात के हवाले से फुटेज भी जारी की गई हैं और ये आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। पार्टी अमूर और आम इंतखाबात की तैयारियों के हवाले से तबादला ख्याल भी किया गया है। मुख्तलिफ रहनुमाओं से शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है। जबकि आपको ये भी बताएं कि इस मुलाकात में राना सनाउल्लाह भी मौजूद हैं। मुख्तलिफ रहनुमाओं की जानिब से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शहबाज शरीफ से मुलाकात की गई है। आइंदा आम इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून और IPP में सीट एडजस्टमेंट के हवाले से डेडलॉक बरकरार है। मामले के बेहतर हल के लिए आइंदा चंद रोज़ में दोनों पार्टियों के दरमियान एक और नशिस्त होने का इम्कान। हसन रज़ा की रिपोर्ट। मुस्लिम लीग नून और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान सीट एडजस्टमेंट का मामला ताहाल इस मामले पर बात न बन सकी। दोनों सियासी जमातों के दरमियान सीट एडजस्ट डेडलॉक बरकरार। नून लीग के सीनियर रहनुमाओं ने IPP से सीट एडजस्टमेंट करने की मुखालफत कर दी। ज़राए के मुताबिक नून लीग का IPP की जानिब से दी गई फहरिस्त को मानने से इनकार। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से चंद नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट के लिए दोबारा फहरिस्त पेश की गई। ज़राए का कहना है कि मामले को नतीजा खेज बनाने के लिए आइंदा चंद रोज में दोनों पार्टियों के दरमियान एक और नशिस्त होने के इम्कान है। IPP के मुताबिक मामलात अभी चल रहे हैं। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में सूरत-ए-हाल वाज़ह होगी। लाहौर में कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला चौथे रोज़ भी जारी रहा। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने NA 119 और NA 120 से कागजात नामजदगी जमा करवाए। साबिक चेयरमैन PTI के नुमाइंदे ने NA 122 से कागजात नामजदगी जमा कराए। ख़वातीन की मखसूस नशिस्तों समेत मजमूई तौर पर 400 से ज़ायद उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट। आम इंतखाबात की गहमा गहमी। लाहौर में कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला चौथे रोज भी जोशो खरोश से जारी रहा। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने NA 119 और NA 120 से कागजात नामजदगी जमा करवाए। मरियम नवाज PP 160, PP 159 और PP 165 से भी उम्मीदवार होंगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अताउल्लाह तारड़ ने NA 117, NA 120 और NA 127 से कागजात नामजदगी जमा करवाए। दूसरी जानिब खवातीन की मखसूस नशिस्तों पर मुस्लिम लीग नून की हिना परवेज भट्ट, किरण डार, साइमा इस्लाम और आलिया हमजा समेत दीगर ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। NA 122 से साबिक चेयरमैन PTI के नुमाइंदे ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। रिटर्निंग ऑफिसर ने कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के लिए 27 दिसंबर की तारीख दे दी। उम्मीदवार रिटर्निंग अफसरान को कागजात नामजदगी 24 दिसंबर तक जमा करवा सकते हैं। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज़। परवेज़ इलाही और मुन्नस इलाही के कागजात नामजदगी जमा करवाने में रुकावट का मामला। लाहौर हाई कोर्ट ने परवेज़ इलाही और मुन्नस इलाही के कागजात नामजदगी जमा करवाने में पुलिस को रुकावट डालने से रोक दिया। अदालत ने पुलिस को कानून की हद में रहकर काम करने की हिदायत भी जारी की।
لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی نے کیسرا الہی کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ پرویز الہی، مونس الہی اور کیسرا الہی نے الیکشن لڑنا ہے، مگر گجرات پولیس کاغذات نامزدگی جمع کروانے والوں کو اٹھا رہی ہے۔ عدالت پولیس کو گرفتاریوں سے باز رہنے کا حکم دے اور کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی اجازت دے۔ گوجرانوالہ اور منڈی بہاؤدین کے ڈی پی اوز نے عدالت کو بتایا کہ پولیس قانون کے مطابق فرائض سر انجام دے رہی ہے، کسی بھی شخص کو کاغذات نامزدگی جمع کرانے سے نہیں روکا گیا۔ درخواست گزار کی شکایت حقیقت پر مبنی نہیں۔ عدالت نے حکم دیا کہ پولیس قانون کی حد میں رہ کر کام کرے اور کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں رکاوٹ نہ ڈالے۔ عدالت نے تحریری فیصلہ سناتے ہوئے کیسرا الہی کی درخواست نمٹا دی۔ 9 مئی کے مقدمات کا معاملہ انسداد دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس حملہ کیس میں عمر سرفراز چیمہ اور میاں محمود الرشید سمیت 283 ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی۔ کنٹینر جلانے کے مقدمے میں 5 ملزمان کا جوڈیشل ریمانڈ دے دیا۔ اسی طرح شادمان تھانہ کیس میں اعجاز چودھری اور دیگر کا بھی جوڈیشل ریمانڈ 6 جنوری تک بڑھا دیا گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی جج ابر گل خان نے 9 مئی کے مختلف مقدمات پر سماعت کی۔ جناح ہاؤس حملے کے کیس میں عمر سرفراز چیمہ اور محمود الرشید سمیت 283 ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع۔ عدالت کا ملزمان کو 6 جنوری کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے کنٹینر جلانے کے کیس میں محمد بلال فیاض احمد سمیت 5 ملزموں کو 14 روزہ ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا۔ پولیس کی مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد، سماعت 6 جنوری تک ملتوی۔ عدالت نے تھانہ شادمان نظر آتش کیس میں اعجاز چودھری، ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود الرشید کے جوڈیشل ریمانڈ میں 6 جنوری تک توسیع کر دی۔ ثانیہ 9 مئی کے مقدمات کی سماعت کے موقع پر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ پولیس کی بھاری نفری متعین تھی۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کا کہنا ہے کہ منشیات فروشی کے تدارک کے لیے ایس ایچ اوز اور اینٹی نارکوٹکس یونٹس کو مزید متحرک کر دیا گیا۔ تعلیمی اداروں اور ہاسٹلز کے اطراف میں منشیات فروشوں کی سرکوبی کے لیے انٹیلیجنس بیس آپریشن جاری ہے۔ جرائم پیشہ عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لانا اور عوام کے جان و مال کا تحفظ لاہور پولیس کا اہم فریضہ ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ لاہور پولیس کا منشیات کی خرید و فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ رواں سال میں 6,891 کلو چرس، 162 کلو ہیروئن، 60 کلو آئس جبکہ 1,49,000 لیٹر شراب برآمد کی گئی۔ اعداد و شمار کے مطابق 10,797 مقدمات درج کر کے منشیات کے مکروہ دھندے میں ملوث 10,950 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ کینٹ ڈویژن میں منشیات فروشی کے 2,338 مقدمات، سول لائنز میں 1,156، سٹی ڈویژن میں 2,326، اقبال ٹاؤن میں 1,588، صدر ڈویژن میں 1,364 جبکہ ماڈل ٹاؤن ڈویژن میں 2,025 مقدمات درج کیے گئے۔ کینٹ ڈویژن میں منشیات فروشی کے 2,367 ملزمان گرفتار کیے گئے۔ اسی طرح سول لائنز میں 1,169، سٹی ڈویژن میں 2,351، اقبال ٹاؤن ڈویژن میں 1,604، صدر ڈویژن میں 1,339 اور ماڈل ٹاؤن ڈویژن میں 2,066 ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ کا کہنا ہے کہ معاشرے کو منشیات کی لعنت سے پاک رکھنے کے لیے ہر شخص اپنا کردار ادا کرے، والدین اپنے بچوں کی کڑی نگرانی کریں۔ لاہور پولیس قانون کی سربلندی کے لیے مسلسل مصروف عمل ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ ڈی آئی جی آپریشنز علی ناصر رضوی کا گلباغ خدمت مرکز کا دورہ۔ علی ناصر رضوی نے خدمت مرکز کی ورکنگ کا جائزہ لیا ہے۔ شہریوں کا خدمت مرکز میں دی جانے والی سہولیات پر اظہار اطمینان۔ ڈی آئی جی آپریشنز کی اسٹاف کو شہریوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ شاہزیب شہزاد سے مزید تفصیلات لیتے ہیں۔ جی شاہزیب، دورے کا احوال بتائیے۔ شاہزیب سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ ڈی آئی جی آپریشنز علی ناصر رضوی کا گلباغ خدمت مرکز کا دورہ۔ علی ناصر رضوی نے خدمت مرکز کی ورکنگ کا جائزہ لیا ہے۔ شہریوں کا خدمت مرکز میں دی جانے والی سہولیات پر اظہار اطمینان۔ ڈی آئی جی آپریشنز کی اسٹاف کو شہریوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈی آئی جی آپریشنز علی ناصر رضوی کا گلباغ خدمت مرکز کا دورہ ہے۔ دورے کا احوال جان لیتے ہیں شاہزیب شہزاد سے۔ جی شاہزیب، بتائیے۔ آج بالکل آپریشن سید علی ناصر رضوی کا گلبرگ خدمت مرکز کا دورہ ہوا ہے اور ڈی اے جی نے خدمت مرکز کی ورکنگ کا جائزہ لیا ہے۔ ڈی اے جی آپریشن لاہور سید علی ناصر رضوی نے شہریوں سے دی جانے والی سہولیات بارے دریافت کیا ہے، جبکہ شہریوں کا خدمت مرکز میں دی جانے والی سہولیات پر اظہار اطمینان کیا گیا ہے۔ ڈی اے جی آپریشن کے اسٹاف کو شہریوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں، جبکہ ڈی اے جی کا یہ کہنا ہے کہ پولیس شہریوں کو انصاف کے ساتھ ساتھ سہولیات کی فراہمی کے لیے سرگرم عمل نظر آ رہی ہے، جبکہ پولیس خدمت مراکز کی سہولیات کی فراہمی میں دن رات کوشاں ہے۔ جی آپ کا بہت شکریہ شاہزیب۔
ہاسپٹلز کی اپ گریڈیشن کام کی سپیڈ مزید تیز کرنا ہوگی. 1000 مزدوروں کی شفٹ کو 1500 تک لے کر جائیں گے. سروسز ہاسپٹل پورے کا پورا ریویمپ کیا جا رہا ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی لیڈی ولنگٹن ہاسپٹل میں میڈیا سے گفتگو. ملتان میں اسٹیٹ آف دی آرٹ چلڈرن ہاسپٹل بنایا گیا ہے. پی آئی سی میں لیب کلیکشن سینٹر بنانے کی ہدایت جاری. اگلے 15 سے 20 دنوں میں آپ کو لاہور بہت صاف نظر آئے گا، ایسا کہنا تھا محسن نقوی کا. انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو بھی سنواتے ہیں. سب کا مقصد یہ ہے کہ اس ٹائم سارے ہاسپٹل میں کام ہو رہا ہے، لاہور میں بھی، لاہور سے باہر بھی. انشاءاللہ تعالی اگلے چند دنوں میں ہم ملتان کا جو چلڈرن ہاسپٹل ہے وہ ہم نے کیئر آرگنائزیشن کے ساتھ، چائلڈ لائف کے ساتھ مل کے ہم نے اس کی ایمرجنسی کو ریویمپ کیا ہے اور وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ایمرجنسی بنی ہے. وہ ہم انشاءاللہ تعالی اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اس کو 26 تاریخ کو اس کی انوگریشن کرنے جا رہے ہیں. اس کے بعد وہاں پہ ایک روڈ ہماری مین ہے وہ کمپلیٹ ہوئی ہے، جلال پور پیر والا روڈ، وہ کمپلیٹ ہوئی ہے، اس کی انوگریشن ہے. لیکن اس ساری چیز کا مقصد یہ ہے کہ بہت ساری جگہوں پہ ہمیں ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کام میں اور تھوڑی سی سپیڈ بڑھانی پڑے گی، بیکاز ڈیڈ لائنز ہماری ایسی ہیں کہ ہمیں اس کو ختم کرنا ہے کام کو. تو سروسز میں اس ٹائم 1000 کے قریب بندہ کام کر رہا ہے. سی این ڈبلیو آلریڈی کام کر رہا ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں آلریڈی کام کر رہا ہے. 1000 کے قریب مزدور اس ٹائم کام کر رہا ہے، جس کو ہم 1500 پہ لے جائیں گے. یعنی تیسری شفٹ جو رات کی 12 سے 8 ہے اس پہ بھی تقریباً 400-500 بندہ ایڈ ہو جائے گا. اور اس کے بعد اس کا بہت بڑا سکوپ ہے سروسز ہاسپٹل کا. تقریباً پورا ہاسپٹل ہے وہ ریویمپ ہو رہا ہے. اتنی خطرناک بلڈنگ ہوئی ہے کہ سریا گلا ہوا ہے اور وہ کسی بھی ٹائم اللہ نہ کرے بلڈنگ گر سکتی ہے. اس طرح کا وہ ہاسپٹل کی حالت ہوئی ہے. تو نہ صرف اس کو ریویمپ کر رہے ہیں بلکہ جو اس کی بری حالت ہے اس کو ہم ٹھیک کرنے بھی جا رہے ہیں. لاہور کے لیے ایک اور میگا پروجیکٹ تیار. برکت مارکیٹ سگنل فری کوریڈور کی ذمہ داری ای سی بی ڈی پنجاب کو دے دی گئی ہے. کوریڈور کی تعمیر کے حوالے سے 3 تجاویز نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوا دی گئی. زین العابدین کی رپورٹ دیکھیے. اہل لاہور کی سہولت کے لیے نگران پنجاب حکومت کا ایک اور منصوبہ مصروف ترین علاقے برکت مارکیٹ میں بھی سگنل فری کوریڈور بنے گا. کوریڈور بنانے کی ذمہ داری سی بی ڈی پنجاب کو مل گئی. سی بی ڈی پنجاب نے کوریڈور کے مختلف ڈیزائن بھی تیار کر لیے. برکت مارکیٹ کوریڈور کے ڈیزائن صرف لاہور نیوز پر. پلان کے مطابق بھیکیوال موڑ سے کلمہ چوک تک سگنل فری کوریڈور بنے گا. برکت مارکیٹ اور کینال برج پر 2 فلائی اوورز کی تجویز بھی پیش. ماڈل ٹاؤن سے برکت مارکیٹ کیمپس پل پر ایٹ گریڈ ورک کا تیسرا آپشن. کوریڈور کے حوالے سے تینوں تجاویز نگران وزیر اعلیٰ کو بھجوا دی گئی ہیں. منظوری ملنے کے بعد ٹینڈر جاری کیا جائے گا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز. واسا کے بل نہ بھرنے والوں کی تعداد میں اضافہ. ڈیفالٹر صارفین کی دوڑ میں اقبال ٹاؤن سب سے آگے نکل گیا. ایم ڈی واسا نے تمام صارفین کو 1 ہفتے میں بل نیٹ میں لانے کا حکم دے دیا. واسا لاہور کو اخراجات کے مقابلے کم محصولات کے مسئلے کا سامنا. صارفین کی اکثریت پانی سیوریج کے بل ادا نہیں کرتی. واسا کا مالی خسارہ دن رات بڑھتا جا رہا ہے. لاہور نیوز نادہن نگان اور ڈیفالٹرز صارفین کی تفصیلات سامنے لے آیا. اقبال ٹاؤن میں 38.3% صارفین پانی اور سیوریج کا بل ادا کر رہے ہیں. راوی ٹاؤن میں 28.8 جبکہ گلبرگ ٹاؤن میں 36.9% شہری بل بھرتے ہیں. ایم ڈی واسا غفران احمد نے ریونیو ڈائریکٹوریٹس کو بلوں کی 100% ریکوری اور تمام صارفین کو 1 ہفتے میں نیٹ بل میں لانے کے احکامات جاری کر دیے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے موسم سرما کی تعطیلات کے پہلے ہفتے کا ججز روسٹر جاری کر دیا. تعطیلات کے دوران پہلے ہفتے 16 ججز بطور سنگل بینچ جبکہ 7 ڈویژن بینچ مقدمات کی سماعت کریں گے. اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشفاق. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس محمد امیر بھٹی نے موسم سرما کی تعطیلات کے پہلے ہفتے کا ججز روسٹر جاری کر دیا. تعطیلات کے دوران پہلے ہفتے میں 16 ججز بطور سنگل بینچ جبکہ 7 ڈویژنل بینچ مقدمات کی سماعت کریں گے. چیف جسٹس محمد امیر بھٹی اور جسٹس طارق سلیم شیخ پر مشتمل ڈویژن بینچ تمام نوعیت کے کیسز کی سماعت کرے گا. جسٹس شہزاد احمد خان اور جسٹس فاروق حیدر پر مشتمل بینچ فوجداری کیسز کو دیکھے گا. جسٹس علی باقر نجفی اور جسٹس راحیل شیخ پر مشتمل بینچ بھی فوجداری مقدمات کی سماعت کرے گا. جسٹس شاہد بلال حسن اور جسٹس فیصل زمان خان پر مشتمل بینچ سول کیسز سنے گا. جسٹس شاہد کریم اور جسٹس محمد رضا قریشی پر مشتمل بینچ سول مقدمات کی سماعت کرے گا. جسٹس شہباز علی رضوی اور جسٹس اسجد جاوید گھریال پر مشتمل بینچ فوجداری جبکہ جسٹس مزمل اختر شبیر اور جسٹس عاصم حفیظ پر مشتمل بینچ سول مقدمات سنے گا. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے بنائے روسٹر کا اطلاق 26 دسمبر سے ہوگا. کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز. کہ جیلانی پارک میں ایک اور خوبصورت اضافہ. پی ایچ اے کی جانب سے بونسائی گارڈن تیار کر لیا گیا ہے. بونسائی درخت قد میں چھوٹے جبکہ ساخت اور بناوٹ کے لحاظ سے بڑے درختوں کی طرح دکھائی دیتے ہیں.
آپ کو بتائیں کہ جیلانی پارک میں ایک اور خوبصورت اضافہ کیا گیا ہے۔ پی ایچ اے کی جانب سے بونسائی گارڈن تیار کر لیا گیا ہے۔ بونسائی درخت قد میں چھوٹے ہیں جبکہ ساخت اور بناوٹ کے لحاظ سے بڑے درختوں کی طرح دکھائی دیتے ہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ جیلانی پارک میں جاپانی ثقافت کی جھلک۔ پی ایچ اے نے شہریوں کی دلچسپی کے لیے جیلانی پارک میں بونسائی گارڈن تیار کر لیا۔ اس بونسائی گارڈن میں درجن سے زائد مختلف اقسام کے درخت رکھے گئے ہیں جن کی عمریں 20 سے 30 سال کے درمیان ہیں۔ یہ بونے درخت سائز میں چھوٹے ہونے کی وجہ سے گھروں، دفاتر اور پارکس میں خوبصورتی کے لیے رکھے جا سکتے ہیں اور ان کی موجودگی سے تازہ آکسیجن بھی عام درختوں کی طرح مہیا ہوتی ہے۔ پی ایچ اے انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بہت جلد بونسائی گارڈن کا افتتاح کر دیا جائے گا۔ بڑھتی ہوئی اسموگ کے پیش نظر جیلانی پارک میں بونسائی گارڈن کسی نعمت سے کم نہیں۔ سفاری پارک کو اپ گریڈ کرنے کا کام تیزی سے جاری۔ سفاری زو کے ڈائریکٹر غلام رسول کا کہنا ہے کہ سفاری پارک میں ڈائنو ویلی بنائی جا رہی ہے جس میں روبوٹک ڈائناسورز رکھے جائیں گے۔ سامیہ سعید کی رپورٹ۔ پارک کو بین الاقوامی معیار کے مطابق بنانے کا مشن۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر اپ گریڈیشن کا کام تیزی سے جاری۔ سفاری پارک میں شیشوں کے پنجرے، جنرل و کیمپنگ ایریا، وائلڈ ویلی اور زپ لائن بنائی جا رہی ہے۔ لاہور سفاری پارک میں متعدد نئے جانور لائے جائیں گے اور سفاری پارک کے ڈائریکٹر غلام رسول کا کہنا ہے کہ سفاری پارک میں سالٹ رینج اور ڈائنو ویلی بنائی جا رہی ہے۔ سالٹ رینج میں 3 پہاڑیاں بھی بنائی جائیں گی۔ فوڈ کورٹ، کیمپنگ اور ڈیزرٹ ایریا بھی بنایا جائے گا۔ نئے جانور سفاری زو کی زینت بنیں گے۔ ڈائنو ویلی میں لائف سائز ڈائناسورس کلپچرز موجود ہوں گے اور اس کے علاوہ روبوٹک سیمولیٹنگ ڈائناسورس کی جو ہے نا وہ ایڈیشن کی جائے گی۔ اس کے علاوہ جی جنرل ایریا میں وائلڈ وادی ہوگی۔ وائلڈ وادی کے اندر جو وزٹرز ہیں وہ زپ لائن انجوائے کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ کیمپنگ ایریا ہوگا اور کیمپنگ ایریا کے اندر وزٹرز جو ہیں وہ جنگل کے اندر اپنی نائٹ جو ہے وہ بھی سپینڈ کر سکیں گے۔ کیمپنگ پوڈز ان کو پرووائڈ کیے جائیں گے۔ ڈائریکٹر غلام رسول کا مزید کہنا تھا کہ 1 فروری سے لاہور سفاری زو کو عوام کی تفریح کے لیے دوبارہ کھول دیا جائے گا۔